بسم الله الرحمن الرحيم يا مديك جو آئے صبا مدینے سے مریض عشق کی لائی دوا مدینے سے الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Ya
अज के दौर के अंदर इस दुआ की अहमियत होर ज्यादा बढ़ गई है। उसकी वजह है कि फितने इतने ज्यादा हो गए हैं जिन्हों का कोई हिसाब ही नहीं। और मैं पहले भी किसी जुम्मे से गल कर चुका कि वह जगह वो थावां जिन्हों तो सानू खैर की तवक्को सी, जिथों सानू खैर मिलती रही है, जिथों हक का पैगाम सानू मिलता रहा है, और असी उस पैगाम की रोशनी के अंदर अपनी जिंदगी गुजारते रहे हैं। अज उन्हां थावां तो उन्हां मकामात तो अहले सुन्नत का लिबास पा के ते गैरां दीआं बोलियां बोलियां जा रही हैं। बस दुआ करो अल्लाह करमा बिल खैर ईमान अता फरमाए। गुज़िश्ता जुम्मतुल मुबारक ते हज़रत सैयदना मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी ख्वाजा गरीब नवाज ख्वाजा हिंदुल वली नायब रसूल फिल हिंद अताए रसूल उन्हों का कुछ जिक्र खैर थोड़ा जा कीता सी। अज भी इंशाअल्लाह ताला उसे जिक्र नू थोड़ा जा अगे लैके चलांगे और इंशाअल्लाह ताला बशर्ते जिंदगी आने वाले जुमातुल मुबारक ते इंशाअल्लाह असी अली अली करांगे क्योंकि ये ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला ये हजरत अली रजी अल्लाह ताला नबी औलाद विचों ने आपकी आल विचों ने ते जो असी इन्हां दा जिक्र इन्ने प्यार नाल ते मुहब्बत नाल करते हैं ते हजरत अली दा जिक्र ते फिर असी होर भी इंशाअल्लाह चाह नाल करांगे। आओ पहले रब दा कुरान पढ़ लगी خلق کائنات نے ارشاد فرمایا الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون خلق کائنات نے ارشاد فرمایا الا خبردار ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم فرمایا اللہ دے دوستاں تے کوئی خوف نہیں ولا هم یحزنون تے نہ انہاں تے کوئی غم ہے۔ خالق کائنات نے اپنے دوستاں دی پہچان دس دتی ہے اپنے ولیاں دی پہچان دس دتی ہے فرمایا جڑا میرا ہو جاندا ہے دنیا دے اندر اونوں کوئی خوف ہی نہیں ہوندا نہ اونوں کوئی غم ہوندا ہے۔ یا اللہ اپنے نیک بندیاں دی کوئی پہچان دے دس۔ خالق کائنات نے ارشاد فرمایا الذین آمنوا وکانوا پہلی پہچان ہے وے کوئی نہیں میرا دوست جنوں ولی اللہ کیا جاوے او ایمان تو خالی نہیں ہو سکتا ایمان تو خالی نہیں ہو سکتا پہلی پہچان ہے وے کہ اللہ دا ولی ایمان والا ہوندا ہے کی پہچان ہے ایمان والا وکانو یتقو ایمان والا بھی نہیں ہوندا او عبادت گزار بھی ہوندا ہے پرہیزگار بھی ہوندا ہے او راتاں نوں سوندا نہیں راتاں نوں کدے مصلی تے آ کے قیام کردا ہے کدی رکوع کردا ہے تے کدی سجدے کردا ہے کبھی تسبیحات پڑھدا ہے کدی تہلیلات پڑھدا ہے ساری رات او جی اللہ اللہ کردا گزر جاندی ہے۔ اے اللہ دے ولی دی پہچان ہے اللہ دے ولی دی پہچان ہے۔
जेडी पहचान आज असी समझते हैं कले पाए हो कि छापा पंजे उंगलियां दे नाल अंगूठे च भी चौवा उंगलियां दे नाल अंगूठे च भी दोए हाथ भरे हो मोटे मोटे दाने वाली लंबी जी तस्बी हो चोला गिटे तक हो वाज नाल सुनानिया आर कने तो थले जा रहे हो ए सुखी साहब ने जी ए अल्लाह दा वली है ए बड़े पहुंचे बुजुर्ग ने जी मैं क्या ए पहुंचे जरूर ने लेकिन उठे नहीं पहुंचे जिथे पहुंचना चाहिए सी शरीयत की हवा नहीं लगी इन्हां नूं शरीयत की हवा नहीं लगी कुछे बोलो नहीं लगी शरीयत की हवा नहीं लगी पहुंचे जरूर ने शैतानी का आके चल रहे ने इस वजह तो कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात जिहड़ियां ने ओ इने के मर्द दे वाल कंधे तो थले ना जान हराम है चाहे शौकिया रखन दे चाहे जुल्फा समझ के रखन दे चाहे अपने आप को सूफी साहब समझ के रखन हराम है मर्द दे वास्ते एक अंगुष्ठरी एक छाप जायज है तो वो भी चांदी की तो नग भी और अंदर एक होवे तो वजन भी 4.5 माशे तो घट होवे एक छाप जायज एक अलावा कोई जायज नहीं एक अलावा कोई जेवर मर्द वास्ते ना ब्रेसलेट ब्रेसलेट ही कह रहे हो पता नहीं की कह रहे हो मैं भी सुन ही सी कह रहे हो ना लाकट ना पाजेब ना कान च मुंदरी अच्छा कई बंदे नु ना कोई मसला दसो ना कि ना मैं जी कड़ा पाया ना ये शरीयत जायज नहीं वो पता नहीं की कह रहे दरबार को आया जी फलाने दरबार को लेके आए हैं जी अच्छा दरबार को बंदा करे भंग लाया हो जायज हो जाए बोलो तो सही शराब अगर दरबार से पई हुए उठो लाया हो जायज हो जाएगी जेडी शहर आम है और आम है चाहे दरबार तो आवे ते चाहे बाजार तो आवे ते चाहे मिजार तो आवे शरीयत के अंदर मर्द वास्ते कड़ा जायज चाहे चांदी का हो चाहे सोने का हो चाहे लोहे का हो चाहे पीतल का हो गले के अंदर जंजीर जायज नहीं शरीयत के अंदर अल्लाह ने अपने वलिया की पहचान दसी فرمایا الذين آمنوا وكانوا يتقون فرمایا میرے ولیاں دی پہلی پہچان ولی ایماندار ہوندا ہے دوسری پہچان پرہیزگار ہوندا ہے یا اللہ جیڑا تیرا ولی بندا ہے جیڑا تیرا دوست بن جائے او بڑیاں شاناں والا ہو جاندا ہے بڑیاں عظمتاں بڑیاں فضیلتاں والا ہو جاندا ہے لوگ دے کول جاندے نے او دعا کردا تو قبول فرما لے نے تو دی دعا دا پرم رکھ لے نے یا اللہ تو او دی گل سن لے نے تے او دے کول جان گل دی بگڑی بنا دے نے لیکن یا اللہ جیڑا دنیا تو چلا جائے او دے بارے وچ کی عقیدہ رکھیے او دے بارے کی نظریہ رکھیے لوگ تے کہنے نے جیڑا دنیا تو چلا جائے ختم دنیا تو چلا جائے وہ جڑے نے دنیا وچ وی نہیں مندے او کیڑا ولی جی تواڈے گھر قران پیا تسی قران پڑھو تسی دین تے چلو کیڑا ولی کوئی ولی کوئی نہیں سارے ایکو جے اسے نے میں کدی تواڈی گل نال قران اتفاق نہیں کردا قران اتفاق نہیں کردا نہیں کردا اچھا کچھ اگلے سٹیپ تے جا کے ٹھہر پیندے نے چلو جڑا ایک بزرگ ہے اودے کول جانا چاہیے لیکن جدو مر جائے تو پھر تے بس ختم ہو گیا سلسلہ फिर पहला फैज बाकी है फिर तो कोई फैज नहीं बाकी मैं क्या सुने रबा ये मसला भी सानू दसे साड़ी रनमाई फरमा दे जरा दुनिया तो चला जाए होवे तेरा वली होवे तेरा दोस्त ओदे बारे की अकीदा रखिए खालिके कायनात ने इरशाद फरमाया लहुल बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल सकते हो बड़ी मेहरबानी जजाक अल्लाह क्योंकि मेरा
थोड़ा गला खुश्क हो रहा है कि मैं कोई तुहाडा ही आग पड़ता है ना फिर खालके कायनात ने इरशाद फरमाया लाउल बुशरा फरमाया जेड़ा मेरा दोस्त बन जाए ओनू खुशखबरी है या अल्लाह किथे खुशखबरी है फरमाया फिर दुनिया फिर हयात दुनिया फरमाया दुनिया की जिंदगी दे अंदर दुनिया की जिंदगी दे अंदर जो तक दुनिया च रहेगा ओनू खुशखबरी है वो जो कहेगा मैं कबूल करांगा वो मंगेगा मैं देंगा वो अर्जू करेगा तमन्ना करेगा मैं पूरी कर देगा ओदे कोल कोई आके दामन फैला देगा वो मेरी बरगाह च हाथ चुक देगा जुबान हिला देगा मैं ओदी मन लवांगा ओदी बिगड़ी बना दियांगा याले सिस्टा खाली दुनिया तक या आगे भी चलदा है फरमाया ना ना कुरान पढ़ सुभान अल्लाह जी बोलो रब कह रहा है जी बोलो फिर मैं पढ़ा कुरान मेरा फीस दो ना माशाल्लाह माशाल्लाह ये फीस थोड़े खाते जानी है थोड़े अकाउंट की जानी है खालके कायनात ने इरशाद फरमाया लाउल बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा फरमाया खाली दुनिया दे अंदर खुशखबरी नहीं दुनिया तो जान तो बाद भी होना वासे खुशखबरी है दुनिया तो जान तो बाद भी होना वासे पूछे बोलो अच्छा हो तो ना मेरी गल जवाब दे बड़ा सोच समझ के सोच समझ के होना चाहिए है ना एक बंदे नू अल्लाह फजीलत देवे मर्तबा देवे मकाम देवे शान देवे रब ओदी दुआ भी कबूल करदा होवे ओदे कोल कोई आके अर्जू करे और रब दी बरगाह च ओदी अर्जू पेश करे रब ओदी कबूल करदा होवे ए एहसास है ना है ना ते जद जो जद दुनिया तो जान लगे ते रब ओ सारा कुछ वापस लै ले ते खुशखबरी है या बदखबरी है उच्चे बोलो रब ते खुशखबरी दे रहा है रब कह रहा मैं खुशखबरी दे रहा दुनिया दे वास्ते भी आखिरत दे वास्ते भी अज दा भी कोई शरीफ बंदा की मैं क्या शरीफ बंदा किसे नु दे के कुछ वापस नहीं लैंदा ते ओ ते रब है सुभान अल्लाह ओ ते रब है ओ भी दे के वापस हां लै भी लैंदा करेगा जे लै भी लैंदा है जदे जदों ओ दे वलियां दे नबियां दी तोहीन करांगा ते सब कुछ लै लैंदा है कख नहीं बल्ले रहण देंदा दुनिया हाथ भी चुप नहीं रहंदी है दुनिया नारे भी लांदी रहंदी है वड्डे वड्डे जलसे भी होंदे रहंदे ने दस भी होंदे रहंदे ने लेकिन पल्ले रहंदा कख नहीं ते पता भी नहीं लगदा पता भी नहीं लगदा बंदा समझता कि मेरे ते बड़े नारे बज रहे ने अल्लाह की तरफो है नहीं अल्लाह दे वली दी तोहीन हो जाए सहाबी दी तोहीन हो जाए नबी दी तोहीन हो जाए अल्लाह सब कुछ लै लैंदा ते पता भी नहीं लगण देंदा एक ओदे तो वड्डी सजा बंदे नूं पता लग जाए ना मेरी जेब कट गई है मेरा पैसा जाया हो गया है ते बंदा कुछ ना कुछ इंतजाम कर लैंदा है ਇਹ ਬੰਦਾ ਰੋਡ ਤੇ ਸਟਾਫ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋ ਜੇ ਜੇਬ ਕੱਟ ਜਾਏ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹ ਇਹਨੇ ਕਰੇ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਤੇ ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਅਹਿਬਾਬ ਸੰਗੀ ਕੋਲ ਯਾਰ ਇਹ ਮਸਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਚਾਰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕਿਰਾਇਆ ਚਾਹੀਦਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜੇ ਬੰਦਾ ਗੱਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਜੇਬ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ नुकसान है या कोई नहीं बड़ा नुकसान है ना रब कहता है जब कोई मेरे नबी की गुस्ताखी करे मेरे वली की गुस्ताखी करे सहाबी की गुस्ताखी करे मैं ले भी लेंदा ते कब्र विच वड़ जांदा है पता ही नहीं लगदा कि कुछ रहा है पल्ले या कोई नहीं ताजदार खत्म है नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदार खत्म है नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद रब कुछ पल्ले नहीं छोड़ता लेकिन जरा फरमाबरदार होके रवे जरा ताबेदार होके रवे जरा नेकुकार होके रवे जरा परहेजगार होके रवे जरा अल्लाह अल्लाह करते करते दुनिया तो जावे फिर वो करीम है वो दे के लेंदा सुभान अल्लाह अल्लाह तकबीर
جنتی چلو ہوں پھر پورے کر دیئے من صدق نبی فقتلوہ سارے بول رہے ہیں یہ آقا کا فرمان ہے یہ میری گل نہیں دسی بابا جی ہے پتا پہلے بھی علماء کو ہے سی لیکن نارے جی سنے نے بابا جی نے کنورٹ کیتا ہے من صدق نبی فقتلوہ مطلب کیا ہے جیڑی گل میں ہن کر رہا سا نہیں وہی گل ہے رب سب کچھ لے لینا چھوٹا پلے کھ بھی نہیں لیکن اللہ کے جڑے نیک نے انہوں کا کی انجام ہے رب کہنا اللہ البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرا رب کہنا ہے مرتبے دنیا چ بھی دینا جی جدو جان لگن تے لینا نہیں آ اور بنا دینا اور بنا دینا جڑا دربار میرے ولی کا قائم ہو جائے نا مرن تو بعد بھی قائم ہی رہ جائے اجڑتا نہیں وہ اجڑتا اچے بولو نا وہ اجڑتا نہیں وہ مینو دسو داتا صاحب کدو دنیا تو گئے سن ہزار سال تو زیادہ ہو گیا ہے دربار قائم ہے نا خواجہ کا دربار قائم داتا کا دربار قائم پیر میر علی شاہ کا دربار قائم اس وجہ تو کہ رب دوار ہے فذکرونی اذکرکم تو اللہ اللہ کار تے میں میر علی کروا ماں گا یہ اللہ دوار ہے رب کہنا ہے تو اللہ اللہ کر تے میں داتا داتا کرواواں گا تو اللہ اللہ کر میں غوث غوث کرواواں گا تو اللہ اللہ کر میں غریب نواز کرواواں گا اللہ اکبر تنالی رب نے فرمایا لا تبدیل لکلمات اللہ اللہ دے فیصلے بدل دے نہیں اللہ دے کلمات بدل دے کلمات تو مطلب اللہ دے اللہ نے فیصلے بدل دے نہیں اللہ نے فیصلہ کر چھڑیا اے میرا فرمانبردار ہو گیا مرتبے دے دیتے اللہ نے مرتبے بھی دے دیتے فیصلہ کر چھڑیا ہن اللہ دا فیصلہ بدلدا نہیں پتہ نہیں جی تسی قبر تے جانے ہو پتہ نہیں آپ کیڑے حال نے میں کہ جی سانو تے پتہ ہے اللہ مول بشرا فی حیات الدنیا وفی الاخرہ میں کہ سانو تے پتہ ہے کیڑے حال اس نے اللہ دس چڑھیا ہے خوشخبریاں نے ایتھے بھی اوتھے بھی اللہ نے دس چڑھیا ہے اچھا گل کرنی ہے دل ولی خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی جی اللہ اکبر مختصر جی گل پچھلے جو میں نے کچھ بیان کیتا سی آپ نے پیر و مرشد دے برکات پہنچے پیر و مرشد نے کچھ وظائف کرائے کچھ اولاد کرا کے فرمایا میں تنو رب نال ملا چھڑیا سبحان اللہ میں تنو رب نال ملا چھڑیا مرشد گرامی کی خدمت دے اندر کافی عرصہ گزاریا اور دن بعد مرشد آپ نو نال لے کے کعبہ شریف دے اندر گئے سبحان اللہ کعبہ شریف دے اندر جا کے مرشد دا آپ دا ہاتھ پھڑ کے کیا سونے ربا میں لے آیا تو قبول کر لے سبحان اللہ میں لے آیا تو قبول کر لے اتھو ہو گیا قریب برگاہ پہنچے مرشد نے حکم دیتا مین الدین سلام کر آقا نو آقا نو سلام کر آپ نے کیا الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ سبحان اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ جب سلام کیتا نا تو روزہ شریف کے اندر آواز آئی وعلیکم السلام یا قطب المشائخ روزے دے اندر آواز آئی سبحان اللہ اوے ولیاں دے سردارا تیرے تے وی سلام ہوئے سلام جواب آیا جلال ہی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ معین الدین تیری ڈیوٹی میں ہندوستان لا چھڑی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ جا ہندوستان دے اندر چلا جا خواجہ صاحب نے عرض کی تھی یا رسول اللہ میں تے ہندوستان ویکھیا نہیں پتہ ہی نہیں نہ ہی نہیں پہلے سنیا پر میں بس ڈیوٹی تیری لگ گئی ہے اور پہنچ جا ماشاءاللہ اتھوں واپس آئے بغداد شریف دے اندر
حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی کزن دے بیٹے سن، چچا زار امشیرہ دے بیٹے سن، چچا زار بہن دے، یعنی پانچ سن دوسرے لفظاں دے اندر. اتھے آ کے غوث پاک کی زیارت کی تھی، انہوں کو فیض لئے اتھوں دیا دیا پھر پہنچ گئے اتھے جتھے اسی بھی جانتے ہیں جنہوں داتا کہتے ہیں. سبحان اللہ لاہور دے اندر داتا دی نگری دے اندر داتا صاحب دے مزار تے پہنچے، 40 دن دا چلا کیتا. سبحان اللہ جڑے جڑے داتا صاحب دے مزار تے گئے وہ سارے نو پتہ ہے کہ داتا صاحب دا جڑا مزار ہے وہ دے نال ایک ہور چھوٹا جا چبوترا جا بنے ہوئے ہے. سبحان اللہ او خواجہ صاحب دے بہن دی جگہ سی. سبحان اللہ سبحان اللہ بالکل قبر شریف دے نیڑے نہیں بیٹھے، نال نہیں، فاصلہ رکھ کے سانو تعلیم دیتی کہ اللہ والے کو لاؤ تے تھوڑا فاصلہ رکھیا کرو. تھوڑا فاصلہ رکھیا کرو، تھوڑا جا ہٹ کے بیٹھے. 40 دن دا چلا کیتا تے جدو چلا مکمل ہو کر کے اٹھے نا تے زبان تے کی سی گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا. گنج بخش خزانے بخش چڑھے رہے، کیا بات ہے کیا بات ہے، فیض عالم سبحان اللہ دنیا دا فیض عطا فرما دیتا ہے، مظہر نور خدا کہ اللہ دے نور دا مظہر نے سبحان اللہ ناقصارا پیر کامل کاملانا رہنما ناقصان واسطے کامل پیر نے داتا صاحب تے کاملا واسطے رہنما نے. قبر تے کی لے جاندے ہو؟ میں کیا پوچھو نا خواجہ صاحب کو کی لے کے گئے نے، کی لے کے گئے نے؟ داتا صاحب نے ایسا کر کے بھر دیتا، ایمان دی فیضان دی ایسی دولت عطا فرما دیتی جدو خواجہ صاحب ہندوستان دے اندر پہنچے 90 لاکھ ہندوؤں نوں کلمہ پڑھا کے آقا دا غلام بنا دیتا. نوے لاکھ نوں کلمہ پڑھا دیتا اللہ اکبر. جدو پہنچے نا ایک جا دے پاس آتی گل کر رہا ایک جگہ جا کے اپنے ڈیرا لایا. سبحان اللہ ایک جگہ جا کے ڈیرا لایا فوج آ گئی اس دور کی، پولیس آ گئی، رینجرز آ گئی، نہ آج دے نے بندے اس دور دے سارے آ گئے. بابا جی اتھوں اٹھ جاؤ. فرمایا کیوں بھائی کی گل ہے؟ کہنے لگے تمہیں نہیں پتا ریڈ زون آ گئے ہو، کتنے آ گئے ہو؟ اچھے بولو بابا جی اتھوں اٹھ جاؤ. کیوں جی؟ ریڈ زون آ گئے ہو جی، یہ بادشاہ دا ایریا ہے، اتھے ہو دے اٹھ بیٹھے نے. تسی اتھوں اٹھ جاؤ، ریڈ زون آ گئے ہو، یہ تو جی بہن کی جگہ نہیں. میں کیا پتہ لگ رہا ہے کہ یہ سلسلہ بڑا پرانا ہے ریڈ زون والا، کچھ جانو وہ ملیا ہے تو کچھ جانو بہنا ملیا ہے، نصیب اپنا اپنا، ویکھ لو کیڑا کدڑ ہے، کچھ اٹھان والے تے کچھ بہن والے. بابا جی اٹھ جاؤ ریڈ زون ہے، اتنے بادشاہ جو اٹھ بہنے نے. میں چلو اٹھ جانے ہاں، اٹھ بہنے نے بیٹھے اٹھ بہنے نے بیٹھے نا. بابا جی اٹھ کے تھوڑے پرے ہو گئے، جدو سویر ہوئی نا تے آگے جب سربان اٹھا نو اٹھان کی کوشش کی تھی انہاں کیا نا، انہاں کیا نا، آج بابا بٹھا کے گیا ہے، آج نہیں اٹھنا. سارے کل آلے سارے قانون ساریا شکا سب کوئی کر لیا، اٹھا گیا آج نہیں اٹھنا، آج نہیں اٹھنا. کوئی ولیاں دے بٹھائے اٹھ نہیں اٹھ دے، ولیاں دے بٹھائے بندے کتھے اٹھ دے. ماشاءاللہ ولیاں دے بٹھائے اٹھ نہیں
ਤੇ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਮਿਠਾਏ ਬੰਦੇ ਕਿੱਥੇ ਉੱਠਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੋ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾ ਲਿਆ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਉੱਠ ਜਾਓ। ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਉੱਠ ਜਾਣੇ ਆ। ਉੱਠ ਬਹਿ ਗਏ ਸਾਰੇ ਢਿੱਲ ਆਏ। ਨਹੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਾਹਮਣੇ ਬੜਾ ਮਸਲਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਉੱਠਦੇ ਪਏ। ਬੜੇ ਨਿਕੰਮੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਉੱਠਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਆ ਕੇ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ, ਨਹੀਂ ਉੱਠਦੇ। ਕਿਸੇ ਕਹਿ ਹੁਣ ਜਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਲੱਭੋ, ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਲੱਭੋ। ਆਏ ਤਲਾਸ਼ ਕਰਦੇ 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 ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਮਾਫ਼ੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਮਾਫ਼ੀ ਦੇ ਦਿਓ। ਫਰਮਾਇਆ ਹੋਇਆ ਕੀ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉੱਠ ਨਹੀਂ ਉੱਠਦੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਓ ਉੱਠ ਜਾਣਗੇ, ਜਾਓ ਉੱਠ ਜਾਣਗੇ। ਜਦੋਂ ਆਏ ਤੇ ਉੱਠ ਅੱਗੇ ਖਲੋਤੇ ਸਨ। ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਤੇ ਖਾਜਾ ਦਾ ਮਕਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਖਾਜਾ ਦਾ ਮਕਾਨ ਹੈ, ਤੇ ਗੌਸ ਦਾ ਮਕਾਮ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਫਿਰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਮਕਾਮ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਫਿਰ ਉਸਮਾਨੇ ਗਨੀ ਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਸੈਯਦਨਾ ਸਿਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਬਿਤ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਆਖਰੀ ਪੈਗਾਮ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਨਹੀਂ ਲਿਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਟੱਕਰ ਨਹੀਂ ਲਿਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਆਪਣਾ ਕਿਰਦਾਰ ਠੀਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਵਮਾ ਅਲੈਨਾ ਇਲਾ ਅਲ ਬਲਾਗ ਹੀ ਸੁਣਦਾ ਦਾ। اے شہر شاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، اے شہر شاہ